बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम मुख्तलिफ ख़बरों पर तज्ज़िया करेंगे वबाई मर्ज़ के हवाले से जो पूरी दुनिया को परेशान कर रहा है। और चूँकि मुख्तलिफ ख़बरों पर तज्ज़िया होगा, मुख्तलिफ इंकशाफात होंगे, किसी एक टॉपिक पर नहीं है ये वीडियो, तो इसको आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो की डिटेल से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। आपको याद होगा पिछली वीडियोस में हमने आपको बताया था कि डोनाल्ड ट्रंप के साथ जितने भी लोगों की मुलाकातें हो रही हैं सबके रिजल्ट्स पॉजिटिव निकल रहे हैं। और डोनाल्ड ट्रंप जो कि इसका मजाक उड़ाते रहे अभी और चीन को इसका जिम्मेदार ठहराते रहे, वो अब इंतहाई परेशान नजर आ रहे हैं। और उनसे सवाल किया गया कि आप ये टेस्ट कब कराएंगे, तो उन्होंने कहा कि मुझे इसका कोई खौफ नहीं, मैं जब चाहूँ टेस्ट करा लूँगा। तो उन्होंने टेस्ट कराया और उनकी रिपोर्ट्स नेगेटिव हैं। हमने आपसे कहा था कि अगर इनकी रिपोर्ट्स भी पॉजिटिव आती हैं तो फिर तो ठीक है, लेकिन अगर इनकी रिपोर्ट्स नेगेटिव आती हैं तो ऐसी क्या बात है इनके पास कि जो भी इनसे मिलता है, ब्राज़ील का प्रेसिडेंट इनसे मिलता है, वहाँ के प्रेस के लोग इनसे मिलते हैं, सबके रिजल्ट्स नेगेटिव आ जाते हैं। स्पेनिश मिनिस्टर की बीवी, कनाडा के वज़ीर आज़म की बीवी, ब्राज़ील में वज़ीर आज़म हाउस में जिन जिन लोगों ने इनके साथ तस्वीरें खिंचवाई उन सब के रिजल्ट्स पॉजिटिव आ गए। यहाँ तक कि ऑस्ट्रेलियन होम मिनिस्टर जो डोनाल्ड ट्रंप की अहलिया से मिले उनके रिजल्ट्स भी पॉजिटिव आ गए। तो डोनाल्ड ट्रंप की पूरी फैमिली कैसे महफूज है? या तो इनके पास कोई तरीका है, या तो इनके पास इलाज है, या ये इस मर्ज को फैला रहे हैं। हम आपको बार बार बताते हैं कि अमेरिका से कोई बईद नहीं, वो कुछ भी कर सकता है, किसी भी हद तक जा सकता है। आपको याद होगा 1990 में सद्दाम हुसैन को इन्होंने धमकी दी थी कि अगर तुम बाज ना आए हम तुम्हारे मुल्क में ये बीमारी भिजवा देंगे। और इसके रिजल्ट्स भी आने शुरू हो गए हैं। चीन की तबाहाली, यूरोप की तबाहाली जो अमेरिका चाहता था, उम्मत मुस्लिमा का बंटवारा। अब सऊदी अरब क्या कह रहा है? सऊदी अरब कह रहा है कि इस सब के पीछे तुर्की का हाथ है, तैयब अर्दगान का हाथ है। सऊदीया में जितने भी मरीज आए हैं वो तुर्की ने भेजे हैं। जहां सारी दुनिया अमेरिका का नाम ले रही है, वहां सऊदी अरब तुर्की का नाम ले रहा है। अब अगली बात जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो इंतहाई अहम है। यूनिसेफ की जो रिपोर्ट आई थी उसमें बताया गया था कि ये जो बीमारी है ये 27-28 डिग्री सेंटीग्रेड के अंदर ये जरासीम मर जाता है। फिर उसी रिपोर्ट में ये बताया जा रहा है कि ये जरासीम लोहे पर 12 घंटे तक जिंदा रहता है, कपड़े के ऊपर 9 घंटे तक जिंदा रहता है और इंसानी जिस्म के अंदर ये 15 दिन तक जिंदा रहता है। तो सच टीवी उर्दू ने इस रिपोर्ट पर यह नुक्ता उठाया था कि अगर ये जरासीम 27-28 डिग्री सेंटीग्रेड पर जिंदा नहीं रह सकता तो इंसानी जिस्म के अंदर जो दर्जा हरारत है वो तो 97-98 नॉर्मली होता ही है, तो उसमें फिर ये कैसे 15 दिन जिंदा रहता है? तो हमने जो नुक्ता उठाया था उस पर भी आज वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट आ गई। उन्होंने बताया कि इस खुशफहमी में न रहें कि ये जरासीम गर्मी में मर जाएगा, इसको गर्मी सर्दी से कोई फर्क नहीं पड़ता। बस एक ही चीज़ का इंतज़ार करें कि इसका कोई इलाज आ जाए, इसकी कोई दवाई आ जाए। और हम लोग अब इस इंतज़ार में बैठे हैं कि कोई माइकल, कोई जॉन, कोई यहूदी, कोई ईसाई जल्दी से ये दवाई तैयार करे और हमारी परेशानी ख़त्म हो। सही बुखारी की हदीस नंबर 5678 में फरमाया गया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने कोई ऐसी बीमारी नहीं उतारी जिसकी दवा भी नाजिल ना की हो। तो इसका मतलब है कि इसका इलाज लाजमी होगा। अभी तक वो दरियाफ्त नहीं हुआ, उसकी खोज लगानी है। लेकिन हमारी उम्मत इतनी पीछे रह गई है। सिर्फ ये जो इस्लाम के ठेकेदार हैं, ये जो दीन फरोश हैं, जो मजहब के नाम पर हम लोगों को बेवकूफ़ बनाते रहे, फतवे लगाते रहे, वरना आज हमारी उम्मत कहाँ होती। एक दौर था कि जहाज में सफ़र करना हराम करार दे दिया गया था कि ये तो आप अहकामात की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, आप हवा में कैसे उड़ सकते हैं। कुरान मजीद को प्रिंट करने पर फतवे लगाए गए थे कि अल्लाह के नाम को आप किसी मशीन में कैसे लिख सकते हैं। जब कभी भी कोई भी नई टेक्नोलॉजी आई उससे हमें रोक दिया गया और बाद में फिर ये जो दीन फरोश हैं सबसे ज़्यादा उस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए नजर आए।
یہ تصویروں کی ہی بات لے لیں جن سے یہ ہمیں روکتے رہے کہ تصویر لینا تو حرام ہے، ٹی وی پر آنا تو حرام ہے۔ آج یہ بڑے بڑے کیمروں کے سامنے بیٹھے ہوتے ہیں، پیچھے بیک گراؤنڈ میوزک لگا ہوتا ہے، کوئی بات نہیں، ورنہ مسلمانوں میں ایسے ایسے بڑے سائنسدان پیدا ہوئے جن کی آج تک مثالیں نہیں ملتی۔ اب جو اگلی خبر ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں وہ بھی بڑی تہلکہ خیز خبر ہے کہ جرمنی کا ایک بہت بڑا اخبار ہے جس کا نام ہے ویلٹ ام زونٹاگ۔ اس میں ہیلتھ منسٹری کے ایک سپوکس پرسن نے کہا ہے کہ جرمنی کی ایک بہت بڑی فارماسیوٹیکل کمپنی ہے جس کا نام ہے کیور ویک، اور اس کے ہیڈ آفس اس کا جرمنی میں ہے اور بوسٹن امریکہ میں بھی اس کا ایک بہت بڑا دفتر ہے۔ تو اس کمپنی کا دعویٰ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کے جو چیئرمین ہیں جس کا نام ہے ڈینیل، اس کو بلایا ہے وائٹ ہاؤس میں۔ وہاں پر امریکہ کے وائس پریزیڈنٹ بھی تھے اور انہوں نے دانیل سے بولا، پہلے تو یہ کوشش کی کہ وہ یہ ویکسین جو بنا رہے ہیں جس کے بڑے قریب ترین وہ پہنچ چکے ہیں اس سے ان کو روکا جائے، لیکن جب وہ نہ رکیں تو ان کو اربوں خربوں کی آفر کی کہ کسی صورت بھی آپ نے یہ ویکسین دنیا کو سیل نہیں کرنی، اس کو امریکہ کے حوالے کرنا ہے اور پھر امریکہ کی مرضی ہوگی کہ وہ اس کے ساتھ کیا کرتا ہے۔ جو اس کا ہدف ہے، اگر اس نے یہ بیماری پوری دنیا میں پھیلائی ہے تو جو اس کا ہدف ہے وہ اس کو پہلے پورا کرنا چاہتا ہے۔ دوسری طرف جرمن نے اس کے خلاف بہت سخت ایکشن لیا ہے اور اس کمپنی کو بولا ہے کہ آپ نے کسی بھی صورت امریکہ کے حوالے نہیں کرنا اسے، ہم آپ کو ہر طرح کی فائنینشیل سپورٹ دیں گے، آپ بس اپنا کام جاری رکھیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بہت بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے کہ چین کا ایک ٹریڈیشنل سوپ ہے جسے براؤن سوپ کہتے ہیں، اس کو TCM بھی کہتے ہیں، ٹریڈیشنل چائنیز میڈیسن کا بنا ہوا یہ سوپ۔ اس کے اندر مختلف قسم کے ہربلز ہیں اور ٹریڈیشنل پرانے قسم کے نسخے ہیں، ہر طرح کے جراثیم کو مارنے کا دعویٰ کرتے ہیں اس سوپ سے۔ تو انہوں نے اپنے مریضوں کو یہ سوپ پلایا ہے اور چین کا دعویٰ ہے کہ 85% لوگ اس سے صحت یاب ہوئے ہیں۔ تو دوسرے الفاظ میں آپ سمجھ لیں کہ یہ اس بیماری کی دوائی ہے، لیکن چین نے ایک مثال قائم کی ہے کیونکہ چین پر یہ بیماری اچانک آئی ہے، باقی ملک تو پہلے سے تیار ہو چکے تھے اور اٹلی، اسپین، جرمنی، فرانس، انگلینڈ، امریکہ یہ ترقی یافتہ ممالک ہیں۔ دوسری طرف چین جس میں ابھی بھی بہت زیادہ مسئلے مسائل ہیں وہ ترقی یافتہ ملک نہیں ہے اور 1 ارب سے زائد کی آبادی ہے، اس کے باوجود اس نے اس پر قابو پا لیا ہے۔ قابو پانے کا مطلب کہ اب نئے کیسز جو ہیں وہ بہت زیادہ کنٹرول میں ہو گئے ہیں، دن میں 15-16 کیسز آ رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ چین نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ وہ 1 بیلٹ روٹ، جو سی پیک کا جو روٹ ہوگا، اس پر جگہ جگہ وہ اس سوپ کو متعارف کرائے گا، لوگوں کو یہ سوپ پلائے جائیں گے تاکہ لوگ اس بیماری سے بچ سکیں۔ دوسری طرف برطانیہ کا ایک اخبار ہے دی گارڈین، اس نے انکشاف کیا ہے کہ یہ بیماری 2021 تک، بہار کے موسم تک یہ بیماری رہے گی اور 7.9 ملین لوگوں میں یہ مرض آئے گا۔ اور اگر اس ڈاکومنٹ کے مطابق صورتحال رہی تو یہ برطانیہ کے لیے بہت بڑی تباہی ہوگی، کیونکہ برطانیہ چاہ رہا ہے کہ وہ ملنا جلنا، یہ جو گیدرنگز ہیں، پبلک گیدرنگز، یہ روزمرہ کے کاروبار، مصروفیات، یہ کچھ بھی بند نہ کریں، کوئی نیا طریقہ ڈھونڈیں جو سائنٹیفک طریقہ ہو جس سے اس بیماری کے خلاف لڑا جا سکے۔ اور یہ جو بتایا جا رہا ہے کہ جون تک اس بیماری پر قابو پایا جائے گا، تو کہا جا رہا ہے کہ یہ نومبر، ستمبر، اکتوبر میں یہ پھر اٹھے گی اور 2021 میں جا کر اس میں بہار کے موسم پر پھر کنٹرول ہوگا۔ اور برطانیہ یہ جو بات کر رہا ہے کہ پبلک گیدرنگز نہیں روکنی چاہیے، دیکھیں ہمیں تو مسلمان ہونے کے حوالے سے ہر چیز پہلے بتائی گئی ہے، جو سائنس کو آج پتہ چلتی ہے یا آج بھی نہیں پتہ چلتی، ہمیں تو ہر چیز کا پہلے سے بتا دیا گیا ہے۔ اب ایک حدیث میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ اپنے بیمار اونٹوں کو صحت مند اونٹوں کے ساتھ نہ رکھو۔ اس کے علاوہ ہمارا جو 5 وقت کی نماز ہے اور اس کے لیے ہم جو 5 وقت وضو کرتے ہیں، اب ساری دنیا ہاتھ میں سینیٹائزر پکڑ کر گھوم رہی ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر آپ دن میں 5 دفعہ وضو کرتے ہیں تو کوئی بھی جراثیم آپ کی باڈی پر رہ نہیں سکتا۔ آپ کے جسم کے جتنے بھی حصے ہیں جن پہ جراثیم آ کر ٹھہر سکتا ہے وہ وضو میں دھل جاتے ہیں۔
لیکن اس کے علاوہ ہمیں احتیاط کرنے کا بھی کہا گیا ہے۔ اپنے اونٹ کو باندھ لو اور پھر اللہ کے توکل پر چھوڑ دو۔ اپنی طرف سے احتیاط کرنا لازمی ہے اور باقی سب اللہ پہ چھوڑ دیں، جو قدرت نے لکھا ہے وہی ہونا ہے۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی اردو کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی اردو فیملی کا حصہ بنیں، اور اگر ہماری ویڈیوز آپ کو پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ سوشل میڈیا پر، واٹس ایپ گروپس میں زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔